بیت اور خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیار اللہ دی وحی نا پیار کرنا والا اس ایک قرب بھی قیامت دی نشانیاں سرکار فرمائے کہ عالم دنیا تو چلے جو سن اٹھ سن ہاں اٹھ سن تے باقی کاری عام ہو جو سن جی تے 1400 سال پہلے فرمایا جائے ترو کے اے تے ٹیکنیکل کام ہے زاہی صاحب جی اللہ پاک اساں کے اس کا ساری کرو جائے جب تک ساری مسلمان امت تو بس وہاں نہ کسی اللہ راضی نہیں رہے جا کا طوفان کا تارے بہت بڑا ظلم ہے جی. اچھا پیر صاحب ایک منٹ آتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا بیچتی زلزلہ متوقع ہے اس بارے کیا آتے ہو کہ گیا دین راستہ یقین نہیں اچھا یہ مالک اصلا دے اپنے امال ہیں اپنے امالنگ دیکھن دے پھر تاسی جی لیکن زلزلے دی کسا کول گرنٹی نہیں ہے زلزلے دا سائنسدان کول اس کرا دی موت اور زلزلے دا کسا کول ثبوت نہیں کا سرادی صاحب شکریہ اللہ شکریہ. پاک سلامت کرے آمین اللہ پاک نبی پاک کے صدقے سے سلامت کرے آمین یہ فرقہ واریتی وبا کول اس بچاوے سنی رکھے یزیدی ٹولے کول بچاوے آمین بہت بڑا فتنہ جا رہے جی کیونکہ دجال واسطے پٹلی پیشائی جلدی ہے جی اس امت کو جوڑنے میں بجائے توڑنا کی کوشش ہو رہی ہے بس اللہ سلامت رکھے سنگت والا بری سنگت کو لو بچا ہے کیونکہ آج تعلیم بہت زیادہ ہو گئی ہے لیکن تربیت نہیں رہی شکریہ.